रसूलुहु नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। फ़हमुल कुरान करीम बज़रिया अलामात इंतहाई आसान और मौसर अंदाज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। चनाचे हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे पास लोग इल्म सीखने आएंगे, जब तुम उन्हें देखो तो उन्हें मेरी तरफ से खुशामदीद कहना और उन्हें सिखाना। अल्लाह ताला का फजल करम है जिसने हम सबको ये तौफीक नसीब अता फरमाई कि हम इस क्लास का हिस्सा बने। अल्लाह ताला से दुआ है कि ये सिलसिला मजीद जारी व सारी रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु, कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। एक और रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने किताबुल्लाह की एक आयत सिखाई उसके लिए उसका अजर तब तक रहेगा जब तक वो आयत तिलावत की जाती रहेगी। सूरतुल कमर में अल्लाह ताला 4 मरतबा इरशाद फरमाते हैं, वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, और हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया है, तो है कोई नसीहत हासिल करने वाला। अल्लाह ताला की खुसूसी फजल करम से हमने ये समझा कि जब हम उर्दू से अरबी का सफ़र शुरू करते हैं तो हमारे लिए खुशखबरी ये है कि 65% अल्फाज हमें पहले ही समझ में आ जाएंगे, 20% बार बार इस्तेमाल से हमें समझ में आएंगे, और 15% खालिस ऐसे अल्फाज होंगे जिनके लिए हमें कोशिश करनी होगी। तो आइए आगे बढ़ने से पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर, ऐ मेरे रब तू आसानी फरमा और मुश्किल न फरमा और खैर के साथ मुकम्मल फरमा दे। साथ ही साथ हम ये कलमे भी अदा करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाजा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह, की तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए जिसने हमें यहाँ तक पहुँचाया, और हम हरगिज़ हिदायत न पाते अगर अल्लाह ने हमें हिदायत न बख्शी होती। ये दुआ भी पढ़ लेते हैं, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, ऐ मेरे रब खोल दे मेरे लिए मेरा सीना और आसान कर दे मेरा काम, और खोल दे गिरह मेरी ज़बान की ताकि वो समझे मेरी बात। दुरूद शरीफ भी पढ़ लेते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो हमने अभी तक ये समझा कि जो मुफरद और मुफरद मिलकर मुरक्कब बनाते हैं, मुरक्कब मजमूए को कहते हैं, यानी ग्रुप ऑफ वर्ड्स को कहते हैं, और जिन कंपोनेंट से ये बनता है उन्हें हम मुफरदात कहते हैं। मुरक्कबात की 2 अक़साम है, एक हो गया मुरक्कब ताम जिसे हमने जुमला भी कहा था, और दूसरा मुरक्कब नाकिस। मुरक्कब नाकिस में मजीद हमने देखा मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब इज़ाफ़ी, मुरक्कब इशारी और मुरक्कब जारी। अगर हम देखें मुरक्कब जारी में हमने कहा कुछ ऐसे हुरूफ होते हैं जिनको हम हुरूफ़ जारा कहते हैं, जो अपने इसम को मजरूर कर देते हैं, और ऐसे मुरक्कब को मुरक्कब जारी कहते हैं, यानी हुरूफ़ जर के बाद जब इसम आएगा तो ये मुरक्कब जारी बनेगा। मिसाल है फिल किताब। उसके बाद हमने कहा कि अगर हम इसमें इशारा इस्तेमाल करेंगे और जिस इसम को पुकारेंगे उसे हमने मुशारुन इलैह कहा था, और इस मुरक्कब को हमने मुरक्कब इशारी कहा, हाज़ल वलदु, ये लड़का। फिर हमने कहा था कि अगर हम किसी इसम की सिफत बयान करेंगे तो उसे हम कहेंगे मुरक्कब तौसीफ़ी, जिसमें पहले मौसूफ और फिर सिफत। उर्दू में पहले सिफत और बाद में मौसूफ, यानी वलदुन सालिहुन का तर्जुमा क्या हो जाएगा, नेक लड़का। और आखिर में हमने देखा था मुरक्कब इज़ाफ़ी,
مرکب اضافی ایسا مرکب ہے جس میں ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف دی جائے، جسے ہم نے پوزیشن کہا تھا کہ کسی کی طرف کسی اور کو تعین کرنا، اس کی طرف اس کی نسبت دے دینا، جیسے کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اللہ کی کتاب۔ اس کے بعد ہم نے ایمفیٹک کچھ وربس پڑھے تھے، یہ نا حروف پڑھے تھے، جس میں ہم نے پڑھا لا، ان، ان اور لیکن۔ ہم نے اس میں یہ پڑھا کہ یہ جو لا ہوتا ہے، لا باقی اسم سے باقیوں سے اس طریقے سے الگ ہے کہ یہ اپنے بعد والے اسم میں کوئی تبدیلی نہیں کرتا، جبکہ ان، ان اور لیکن اپنے بعد والے اسم پر زبر دیتے ہیں۔ لا، ان اور ان، ان کا میننگ بے شک ہوتا ہے، یہ ایمفیسس کے لیے ہوتا ہے۔ پھر ہم نے کہا تھا کہ اس میں جو ان کے بعد یا ان کے بعد جو اسم آتا ہے، یا لیکن کے بعد جو اسم آتا ہے، اس اسم کی نسبت اسی کی طرف ہو جاتی ہے۔ جیسے یہاں دیکھ لیجئے، ان خالدن صالح، تو ہم کہتے ہیں خالدن جو ہے وہ ان کا اسم ہے اور صالح ان کی خبر ہے، اور اس کا ترجمہ کیا ہو گیا؟ بے شک خالد صالح ہے۔ پھر ہم نے کہا تھا کہ لا کو ہم ان کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس سے ڈبل ایمفیسس یا ڈبل سٹریس لے ہوتا ہے، جیسے ان خالدن لصالح۔ پھر مزید اس میں سٹریس پیدا کرنے کے لیے اس میں قسم بھی کھائی جاتی ہے، جیسے واللہ، اللہ کی قسم، ان خالدن لصالح۔ تو ایک ہم نے یہ دیکھا کہ اس میں قسم بھی ہے، ان بھی ہے اور لا بھی ہے، اس وجہ سے اس میں ٹرپل سٹریس آ گیا۔ اور چوتھا یعنی کوادرپل سٹریس اگر ہمیں کسی خبر میں دینا ہو تو اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بولنے والا کون ہے، یعنی بولنے والا جب لیا جائے، یعنی یہ کہہ کون رہا ہے، تو اس کا جو سٹریس ہے 4 ٹائمز ہو جاتا ہے۔ یہاں پہ یاد رکھنے والی بات یہ بھی ہے کہ یہ جو ان، ان، لیکن ہے، یہ اپنے بعد والے اسم میں زبر دیتا ہے۔ اصل کیا تھا؟ خالدن صالح، اب کیا ہے؟ ان خالدن صالح۔ تو یہ تھے ایمفیسس کے حروف۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ اس کی جو عربک میں نام ہے، اسے جانا جاتا ہے ان و اخواتها، اور اس کا ترجمہ کیا ہے؟ ان اور اس کے ساتھی۔ اور کل ہم نے اس پر بات کی تھی کہ اخواتها بہنیں یہاں پہ نہیں کہیں گے، بلکہ ان اور اس کے ساتھی۔ تو ان کے جو میننگ ہے، ان، ان بے شک، لیکن لیکن، لیتا افسوس یا کاش کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور کأن گویا کے، کأن گویا کے، اور لعل ممکن اور شاید کے لیے۔ اس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ یہ اپنے اسم پر زبر دیتے ہیں۔ ان، ان میں ہم نے مزید یہ فرق دیکھی تھی کہ ان ابتدا میں آتا ہے اور ان بیچ میں آتا ہے، یعنی آیت کے شروع یا آیت کے جو حصہ ہوگی، جو میسیج ہوگی، اس کے بگننگ پہ ان آئے گا اور بیچ میں ان آئے گا۔ اس میں اور ایک فرق یہ بھی ہے کہ ان فعل کے بعد آتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے اور جو دیکھے جو چینجز لاتے ہیں، یعنی جو چینج کریٹرز ہوتے ہیں، اس میں جو 2 کلمے ہم نے اور دیکھے وہ تھا کانا اور اسبہ۔ کانا کا میننگ ہوتا ہے یا تھا، اور اسبہ کا میننگ ہوتا ہے، لیکن اس کا کبھی میننگ صبح کرنا بھی ہوتا ہے۔ تو یہ کیا کرتے ہیں؟ یعنی کانا و اسبہ کیا کرتا ہے؟ کانا و اسبہ اپنے اسم پر پیش دیتا ہے اور خبر پہ زبر، یہ ہے خاص بات اس کی۔ جس طرح سے ان کیا کرتا ہے؟ ان اسم پر زبر دیتا ہے، ان اسم پر زبر دیتا ہے، ان اسم پر زبر دیتا ہے، اور کأن کیا کرتا ہے؟ وہ یہاں پہ مثال دیکھ لیتے ہیں۔ ان کی تو ہم نے مثال دیکھی، جیسے اللہ غفور کے بجائے ہم کہیں گے ان اللہ غفور، ان اللہ غفور، اللہ غفور، ان اللہ غفور۔ اور یہاں دیکھیے اگر ہم نے کانا ڈالا تو کیا آئے گا؟ کان اللہ
गफूर रहीमा। तो यहाँ पे गफूर रहीमा, कान अल्लाह गफूर रहीमा। तो इस तरह से हमने देखा था कि इसमें जो काना और इन्ना व अखवातुहा। अच्छा, इसमें हमने मजीद ये पॉइंट कहा था कि हम कहते हैं अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु, तो उसका मीनिंग बिल्लियों वाला है, ना कि बिल्लियों का बाप। इसी तरह इन्ना व अखवातु हा, इन्ना और उसकी बहनें नहीं बल्कि इन्ना और उसके साथी। तो आज के लेसन में हमारे लिए क्या है? आज का लेसन जो है इसे हम कहते हैं एक्सेप्शन, यानी वो वर्ड्स जो एक्सेप्शन क्रिएट करते हैं, यानी जिनको हम एक्सेप्शन के लिए इस्तेमाल करते हैं। यानी हम इसको कह सकते हैं ये वो हरूफ है जिससे एक्सक्लूजन होता है, यानी एक्सक्लूड किया जाता है। फर्ज कीजिए हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि खालिद मजमे से निकला। तो कौन निकला? खालिद साहब निकले। कहाँ से निकले? मजमे से निकले। अब मान लीजिए कोई उनको बुलाने आया था, अब्दुल्ला ने खालिद साहब को मजमुए से निकाला। तो इसमें हमारे पास तीन चीजें आ गई, निकलने वाला, निकालने वाला और कहां से निकला। निकलने वाली चीज यानी जब भी हम एक्सेप्शन कहेंगे, यानी किसी को हम एक्सक्लूड करेंगे। जैसे हम कहते हैं कि पूरा मजमुआ था, सब बैठे हुए थे, खालिद साहब भी उनमें बैठे थे, तो अब्दुल्ला जी आ गए और उन्होंने उनको वहां से बुला के निकाला। इसी तरह जब हम जुमले में कई हरूफ इस्तिस्ना है, ज्यादातर जो इस्तेमाल में है वो है इल्ला और गैरी या गैरा, इल्ला गैरी गैरा। तो ये क्या करते हैं, यानी ये एक किस्म का एक्सेप्शन दे देते हैं, जिसको हम कहते हैं पॉइंट ऑफ व्यू चेंज हो जाता है, एक कंट्रास्ट चीज आ जाती है। तो इसमें अरबी की खूबसूरती देख लीजिए, इसमें हमारे पास तीन कंपोनेंट्स हैं। इसमें जो पहला कंपोनेंट है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम पहले हम इसको समझेंगे कि ये हरूफ इस्तिस्ना है, यानी जिन हरूफ की वजह से एक्सेप्शन क्रिएट होगी। जैसे हमने यहाँ पे इल्ला कहा, मगर, सिवाय, सिवाय। तो उसके बाद निकाला किसको, यानी फॉर एग्जांपल जो हमने अभी एग्जांपल दी, तो जो अभी एग्जांपल के अगर हम अभी देखेंगे, जो हम अभी अभी मिसाल जो बयान कर रहे थे, तो यहाँ हुरूफ इस्तिस्ना यानी किसने निकाला, अब्दुल्ला। तो यहाँ पे हम लिखेंगे अब्दुल्ला। किसको निकाला, खालिद साहब को। कहाँ से निकाला, मजमुए से, मजमुए से खालिद साहब को निकाला। तो अब क्या है, तीन चीजें हैं। एक हो गया हुरूफ इस्तिस्ना, जिसने इसको निकाला, जिसने एक्सेप्शन क्रिएट की, जिसने डिफरेंस क्रिएट की, जिसने बैरियर क्रिएट किया। अब क्या है, किससे किससे एक्सेप्शन क्रिएट की, किस ग्रुप में से निकाला और किसको निकाला। तो जिस से निकाला उसे हम कहते हैं मुस्तस्ना मिन्हु, और जिसको निकाला उसे कहते हैं मुस्तस्ना। यानी उठाने वाले को, जो उठाता है, जो एक्सेप्शन क्रिएट करता है, उन्हें हम हुरूफ इस्तिस्ना कहेंगे। और जिस ग्रुप से निकाला जाएगा उसे हम मुस्तस्ना मिन्हु कहते हैं। तो अब हम यहाँ देख लेते हैं कि इसके बारे में हमें क्या देखना है। तो ये हुरूफ इस्तिस्ना दो हैं, एक है इल्ला और एक है गैरी। पहले हम गैर को देखते हैं। गैर क्या करेगा, गैर के बाद जो इस्म आएगा या जो भी इसके बाद स्ट्रक्चर आएगा, यानी मुरक्कब भी आ सकता है, वो जारी होगा, यानी वो जर्री पोजीशन में होगा। तो गैर के लिए आपने देख लिया, गैर जो है गैर के बाद जब इस्म आएगा वो अपनी जर्री हालत में होगा। गैर के बाद आने वाला इस्म जो होगा वो जर्री हालत में होगा। जबकि इल्ला क्या है, इल्ला के बाद अक्सर अक्सर मंसूब होगा, मंसूब यानी वो जबर की हालत में होगा। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन है, ये मरफू तब होगा,
یعنی یہ پیش کب لے گا؟ اگر یہ فاعل ہے. تو فاعل کیا ہوتا ہے؟ فاعل ہوتا ہے کام کرنے والا. فاعل کام کرنے والا. اگر وہ کام کرنے والا ہے تو وہ مرفوع ہوگا. یا اگر یہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے جملہ نافیہ کن کو کہتے ہیں. حروف نافیہ ہم نے ایک دن دیکھے تھے. اگر نفی کی گئی ہے کسی چیز کی پھر اگر الا آتا ہے تو اس وقت بھی حالت رفع ہوتی ہے. جیسے ہم کہیں گے لا الہ، تو یہ کیا ہے؟ یہ نفی ہے. کس کی نفی ہے؟ سب معبودوں کی. لا الہ سٹرکچر کیا ہے؟ لا الہ نفی ہوئی ہے. الا پھر آیا حروف استثناء اور کس کو نکالا؟ اللہ. لا الہ تو پہلے کیا ہے؟ لا الہ. لا الہ ایک نیگیشن ہے. اس کے بعد الا آیا. لا الہ الا اور پھر کیا آیا؟ اللہ. لا الہ الا اللہ. تو یہ کس حالت میں آیا؟ رفعی حالت میں آیا. کیونکہ اس سے پہلے جو بگننگ میں جو بات ہوئی ہے وہ نیگیشن ہو گئی ہے. یعنی ہم کہیں گے کہ جب ہم بگننگ میں ہی نگیٹ کر کے آئیں گے پھر ایکسیپشن کو لائیں گے تب جا کے یہ رفعی حالت میں ہوگا. ابھی کچھ مثالیں بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. اب آگے بڑھنے سے پہلے اس کو پھر سے دیکھ لیتے ہیں کہ آج کا لیسن کیا ہے. آج کا لیسن ہے مستثنا. مستثنا یعنی ایکسیپشن کریٹ کرنا. جس طرح ہم انگلش میں بٹ یوز کرتے ہیں بٹ، تو اب یہاں پہ ہم نے کیا کیا؟ ایکسکلوڈ کرنے کے لیے ہم نے دو خصوصی حروف آج متعارف کیا ہے. ایک ہے الا اور غیر. جہاں پہ بھی الا اور غیر آئے گا تو وہ کیا کرے گا؟ وہ ڈفرنس کریٹ کرے گا، وہ اس کو نکالے گا. جس کو نکالے گا اسے مستثنا کہیں گے، جس سے نکالے گا اسے مستثنا منہ کہیں گے، اور نکالنے والا حروف استثنا. پہلے ہم نے دیکھا کہ یہ غیری یا غیرہ ہے. غیرہ جیسے ہم کہتے ہیں غیر المغضوب، غیر المغضوب، غیر المغضوب. اور ابھی ہم نے الا کی ایک مثال دیکھی. عام کیا ہے؟ اکثر الا کے بعد جو ہے نسبی حالت میں ہمیں اسم ملے گا. اور ایکسیپشن کیا ہے؟ اگر وہ فاعل ہو یا اس سے پہلے جو خبر ہے یا اس سے پہلے جو سٹرکچر ہے وہ نیگیشن میں ہے، وہ نیگیٹو سینٹینس ہے. تو آئیے اب ہم کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں. یہاں دیکھ لیجئے پہلی کیا ہے؟ غیر المغضوب. غیر المغضوب یہ کیا ہے؟ غیر المغضوب. غیر المغضوب یہاں پہ کیا ہے؟ الا انفسہم. الا انفسہم. وما یذل یہاں پہ کیا ہو رہی ہے؟ نیگیشن ہو رہی ہے. وما یذل بہ الا الفاسقین اور وہ نہیں گمراہ ہوتے. وما یذل اور وہ نہیں گمراہ کرتا بھی اس سے الا الفاسقین مگر کس کو؟ فاسقوں. فسجدوا پس انہوں نے سجدہ کیا الا ابلیس. یہ دیکھیے یہاں پہ کوئی نیگیشن نہیں ہے، سمپل سینٹینس ہے. فسجدوا پس انہوں نے سجدہ کیا الا کیا ہے؟ حروف استثناء. اور کس کو نکالا؟ الا ابلیس. ابلیس نے نہیں کیا. یعنی استثناء کون ہے؟ ابلیس. اور یہاں پہ مستثنا منہ کون ہے؟ فرشتے ہیں. فرشتے ہیں کیونکہ سب فرشتوں نے سجدہ کیا. تو اس میں تین چیزیں آ گئی. کس نے نکالا؟ اللہ نے نکالا. کس کو نکالا؟ یعنی مستثنا کون ہے؟ ابلیس ہے. مستثنا منہ کون ہے؟ مستثنا منہ فرشتے ہیں. یعنی فرشتوں میں سے ابلیس کو نکالنے کے لیے ہم نے کیا کیا؟ اللہ کا استعمال کیا. اور آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی جو حالت ہے وہ نسبی حالت ہے کیونکہ اس سے پہلے جو جملہ ہے وہ بالکل پوزیٹیو ہے. اب یہاں دیکھیے وما محمد، ما یہاں پہ نفی کر رہا ہے. وما محمد اور نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم الا مگر رسول. وما محمد الا رسول. تو الا یہاں پہ کیا ہے؟ الا ایک حروف
استثناء ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وما محمد الا رسول، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے مگر رسول. تو یہ اس میں بہت ہی خوبصورتی ہے. تو لیکن یہاں پہ آپ نے دیکھ لیا کہ پہلے نگیشن ہے اور پھر اسی لیے کیا آیا رسول. یہاں پہ کیا آیا ابلیسا، یعنی یہاں پہ نسبی، اور یہ رفعی حالت میں کیوں ہے؟ کیونکہ پہلے نگیشن ہے. پھر سے دیکھ لیجئے وما اہل بہ لغیر اللہ، تو اس میں اس کے علاوہ بھی کچھ ہے، وما اہل بہ لغیر اللہ. تو یہاں پہ لی کی وجہ سے یہ لغیر، اور یہاں پہ دیکھ لیجئے غیر اللہ، بالکل غیر جو ہے غیر اللہ جری حالت میں ہے. تو غیر میں ہم نے کہا کہ غیر تو جری حالت میں ہی لیتا ہے. اب یہاں پہ کیا ہے فشربو منہ الا قلیلا، فشربو منہ پس انہوں اس میں سے پیا، الا قلیلا منہم سوائے کچھ، الا قلیلا منہم. تو یہاں پہ پھر سے اللہ کا استعمال ہوا ہے. وما امرو، اور وہ نہیں حکم دیے گئے الا لیعبد اللہ، بالکل رفعی حالت میں. وما یذکروا، یہاں پھر سے نفی ہے، الا اولو الالباب، اولو الالباب یہ خود ایک مرکب ہے. وما یذل، تو یہ جو وما الا، تو یہ کیا ہے؟ یہ نفی ہے. یہ پہلے نفی ہو رہی ہے اور اس کے بعد لا اللہ کا استعمال ہو رہا ہے. تو ایک بار پھر سے دیکھ لیتے ہیں. حروف استثناء میں ہمارے پاس 2 حروف ہیں، مطلب زیادہ تر استعمال ہونے والے اللہ اور غیری یا غیر. یہ کچھ مثالیں ہیں. ولا یلدو، پھر سے نفی ہو رہی ہے، اللہ فاجرن کفارا، اللہ فاجرن کفارا، فاجرن کفارا. فشربوا منہ پس انہوں نے پیا اس میں سے، اللہ قلیلا منہم، قلیلم منہم، اللہ کے بعد قلیلم منہم. فابا اکثر الناس الا کفورا، فابا اکثر الناس الا کفورا. تو یہاں پہ اللہ جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ حروف استثناء ہے. وما من الہ الا اللہ، اور وما جیسے یہ لا الہ الا اللہ ویسے ہی اسی پیٹرن پہ یہ بھی ہے. فمن اضطر غیر، یہ دیکھیے غیر، ابھی اس سے پہلے جو ہم نے مثال دیکھی تھی وہ تھی غیر، اب یہ کیا ہے؟ غیر، یعنی غیر اور غیر بالکل سیم ہے. تو آج کا لیسن اتنا ہی تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس میں جو کمی کوتاہیاں ہوئی ہوں وہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.